अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका भाई माजिद चौधरी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल्स को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो के नीचे कमेंट करें। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर कि पाकिस्तान में PDM की हुकूमत और निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब के आने के बाद क्या सूरत हाल अब चल रही है। जो पिछले 16 महीने से जो कानून और आइन की पामाली हो रही थी, जुल्म और तशद्दुद हो रहा था, PTI के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन हो रहा था, तो उसमें कोई तब्दीली आई है कि नहीं आई। तो बड़े अफसोस से ये कहना पड़ रहा है कि अभी तक जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ एक मुहिम थी, जो एक क्रैकडाउन था, जो उनकी पकड़ दकड़ का जुल्म और सितम और ये बर्बरियत का जो सिलसिला था, वो अभी तक ख़त्म नहीं हुआ। पाकिस्तान में 3 कानून, पहले 2 कानून हुआ करते थे। एक कानून था अशराफिया के लिए और एक था मुझ जैसी और आप जैसी आम आवाम के लिए। तो अब पाकिस्तान में 3 कानून, 3 इंसाफ के मयार जो हैं वो कायम कर दिए गए हैं। एक कानून जो है वो है अशराफिया के लिए, जिसमें अशराफिया अपनी मन मर्ज़ी से जो भी चाहे वो कानून और आइन के साथ खिलवाड़ कर सकती है, किसी के हकूक़ पे डाका डाल सकती है, किसी पे जुल्म और बर्बरियत कर सकती है, लूट सकती है, करप्शन कर सकती है और जो चाहे वो कर सकती है। लेकिन कानून से वो बालातर है। कानून के हाथ जो हैं वो थोड़ा सा उसके गिरबान से पीछे रहते हैं, वहाँ तक नहीं पहुँच पाते। दूसरा कानून जो है, दूसरा जो इंसाफ का मेयार है, वो है आम आवाम के लिए, कि जिसमें आपने कुछ किया कुछ नहीं किया, सारा मलबा फिर भी आपके ऊपर है, पकड़ दकड़ भी आपकी होगी, पैसा भी आपका लगेगा, जेलों और थानों कचहरियों के चक्कर भी आपके लगेंगे। तो ये कानून और ये जो इंसाफ का जो मयार है, ये आवाम के लिए है। लेकिन अब पाकिस्तान में एक तीसरा कानून और तीसरा एक इंसाफ का जो मयार है वो भी कायम कर दिया गया है। और दिलचस्प बात यह है कि वो सिर्फ़ एक बंदे के लिए है, सिर्फ़ एक शख्स के लिए, उस शख्स के लिए कि जिसने सारी ज़िंदगी अपनी पाकिस्तान का नाम रोशन करते हुए गुजार दी। वो खेल के मैदान में उतरा तो वर्ल्ड चैम्पियन, वर्ल्ड कप क्रिकेट का लेके पाकिस्तानी कौम को तोहफे में दे दिया। वो दुखी इंसानियत की खिदमत करने के लिए मैदान में उतरा तो पाकिस्तानी कौम को और पाकिस्तान को शौकत खानम कैंसर जैसा हॉस्पिटल दे दिया। वो तालीम के मैदान में उतरा तो उसने आलमी मयार की जो यूनिवर्सिटी है वो पाकिस्तान को नमल के नाम से उसने पाकिस्तानी अवाम को तोहफे में दे दी। वो सियासत के मैदान में उतरा तो 27 साल तक माफियाज़ के ख़िलाफ़ लड़ता रहा। माफियाज़ के ख़िलाफ़ उसने एक जंग लड़ी, वो उनकी आंखों में आंखें डाल के खड़ा रहा। हज़ारों तकलीफ़ें सौतें बर्दाश्त की उसने। 27 साल तक वो अवाम के हकूक़ की जंग लड़ता रहा और इस दौरे निज़ाम, इस दौरे इंसाफ के मयार के ख़िलाफ़, इस दौरे कानून के ख़िलाफ़ वो खड़ा रहा और पाकिस्तान में अदल और इंसाफ यकसा और मसावी कायम करने के लिए उसने अपनी ज़िंदगी के 27 साल इसमें लगा दिए। 27 साल के बाद अल्लाह की ज़ात उसको जब इज़्ज़त देती है तो उसको ऐवान में और उस मनसब वज़ीर आज़म के मनसब पे जब बैठाती है तो वो बंदा कुफर के ऐवानों में खड़ा होके ये कहता है कि खबरदार हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन मत किया करो। हमारे दिलों को तकलीफ़ होती है, आप नहीं समझते कि हमें कितनी तकलीफ़ पहुंचती है। रियासत मदीना का रोल मॉडल बनाने की कोशिश की, जिसने हमारे नौजवानों के लिए उसने सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूनिवर्सिटी उसने कायम कर दी। उसने कहा कि हमारे सबसे बड़े जो लीडर हैं उनको फॉलो करो, उनकी ज़िंदगी को आप स्टडी करो। तो आज वो शख्स इस निज़ाम और इस माफियाज़ का मुकाबला करते हुए इसी निज़ाम का शिकार होकर आज वो जेल में पड़ा है, 6x11 के कमरे में पड़ा है। उसके ख़िलाफ़ इंसाफ और कानून ये है कि 180 मुकदमात उसके ख़िलाफ़ दर्ज कर दिए जाते हैं और उसको अदालत में खड़ा किया जाता है और सज़ा सुना दी जाती है। ये वो तीसरा निज़ाम है जो इंसाफ का जो इन्होंने मयार कायम किया है कि मुजरम पे आप अंधाधुंध बेबुनियाद आप FIR काटते जाएं और फिर उस मुजरम को बुलाएं, उस मुल्ज़म को बुलाएं, कटहरे में खड़ा करें और उसके वकला उसको अपनी सफाई देने का मौका न फराहम किया जाए और उसको सज़ा सुना दी जाए।
اور پھر وہ جب بندہ جیل میں جائے تو اس سے وہ تمام بنیادی سہولیات جو ایک سابق پرائم منسٹر کو حاصل رہی ہیں اور ہوتی ہیں، جو ہمارے آئین اور قانون کے مطابق دی جاتی ہیں، اس سے محروم رکھا جائے۔ نہ اس کو وکلاء سے ملنے کی اجازت ہے، نہ اس کو فیملی کے ساتھ ملنے کی اجازت ہے، اور نہ ہی اس کو اپنا کیس لڑنے کی اجازت ہے۔ یہ ہے وہ تیسرا معیار جو صرف ایک شخص کے لیے ہے، اور اس شخص کا نام عمران خان ہے، جو پاکستان کی 70 سے 80% عوام کی امید ہے، امید کی ایک کرن ہے، جو 70 سے 80% عوام اس کو اپنا مسیحا سمجھتی ہے، اپنا نجات دہندہ سمجھتی ہے۔ آج وہ شخص جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہے۔ اس کا جرم صرف یہ ہے کہ اس نے غریب کی بات کی، اس کا جرم صرف یہ ہے کہ اس نے پاکستان کی بات کی، اس کا جرم صرف یہ ہے کہ اس نے مظلوم کی بات کی، اس کا جرم صرف یہ ہے کہ اس نے کہا کہ پاکستان میں عدل و انصاف قائم کرو، اس کا جرم صرف یہ ہے کہ وہ ہار نہیں مانتا، وہ جھکتا نہیں ہے، وہ بکتا نہیں ہے۔ یہ اس کا جرم ہے۔ دیکھیں، وہ شخص تو کھڑا ہے، وہ شخص، اس کی ساری زندگی کی جو محنت ہے، جو ساری زندگی اس کی ایک کھلی کتاب کی طرح عوام کے سامنے ہے، بلکہ پوری دنیا کے سامنے ہے۔ لوگ اس کو سمجھتے ہیں کہ عمران خان کس چیز کا نام ہے، وہ تو کمپرومائز نہیں کرے گا۔ لیکن سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو نفرت کے بیج بوئے جا رہے ہیں وطن عزیز پاکستان میں، یہ جو فصل ایک اگائی جا رہی ہے نفرت کی، کل کون کاٹے گا؟ اس کا نقصان کس کو ہوگا؟ یہ کاٹنی پڑے گی آپ کو بھی، پوری قوم کو، ہمیں بھی، اور آپ کو بھی، بلکہ پوری قوم کو یہ کاٹنی پڑے گی۔ پوری قوم کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا، پورے ملک کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ عوام کبھی یہ تسلیم نہیں کرے گی۔ آپ جتنے مرضی مقدمات بنا لیں، 200 مقدمات سے 500 مقدمات پہ لے جائیں، وہ سرنڈر نہیں کرے گا، نہ وہ ٹوٹے گا، وہ نہ بکے گا۔ لیکن جتنا آپ اس کے خلاف ایک غیر انسانی سلوک کرو گے، جتنا آپ انصاف اور مساوات سے، عدل و انصاف سے ہٹ کے اس کے ساتھ سلوک کرو گے، تو عوام میں آپ کی مقبولیت کم ہوتی جائے گی۔ عوام میں اور آپ میں، اس سسٹم میں، اس مافیاز کے خلاف ایک نفرت کی جو ایک دیوار ہے، وہ مزید مضبوط اور اونچی ہوتی جائے گی، جس کو کل گرانا کافی مشکل ہو جائے گا۔ اور یہ سراسر نہ تو پاکستان کے حق میں ہے اور نہ پاکستانی قوم کے حق میں ہے۔ تو آج خان صاحب کا آج 12واں دن ہے۔ خان صاحب آج بھی اسی طرح سے اسی سیل میں موجود ہیں۔ 6/11 کا ایک سیل ہے، اور اس میں جائے نماز بڑی مشکل سے جو ہے وہ وہاں پہ رکھ کے خان صاحب نماز پڑھتے ہیں۔ اوپن ٹوائلٹ ہے، اور ایک بالٹی رکھی ہوئی ہے جس میں انہوں نے شاور لینا ہے، اور اسی بالٹی کو انہوں نے واش روم کے لیے استعمال کرنا ہے۔ اور ایک نیچے ایک گندا سا کوئی میٹرس ہے جس پہ خان صاحب کو سلایا جاتا ہے۔ تو خدا کا خوف کرو، خدا کا خوف کرو، کل آپ نے مرنا ہے، کل آپ نے یہ دنیا چھوڑنی ہے، آپ نے اللہ کے سامنے جواب دہ ہونا ہے کہ آپ ایک بے گناہ انسان، ایک عظیم لیڈر، وہ لیڈر کے جس کو انسانیت کی فکر ہے، جو غریبوں کی، مسکینوں کی اور مظلوموں کی بات کرتا ہے، آپ نے اس کے ساتھ یہ غیر انسانی رویہ جو اختیار کیا ہوا ہے، وقت کے فرعون بنے ہوئے، خدا کے قہر سے ڈرو۔ اللہ کا عذاب جو ہے، اللہ کی لاٹھی جو ہے، وہ بے آواز ہوتی ہے، اس کی آواز نہیں ہوتی، کب پڑتی ہے وہ نظر نہیں آتی۔ لہٰذا انسان بنو اور انصاف کے تقاضے پورے کرو۔ خان صاحب اگر مجرم ہیں، خان صاحب نے اگر جرم کیے ہیں، لیکن قانون اور آئین جو ان کو اجازت دیتا ہے، جو ان کے رائٹس ہیں، وہ تو ان کو دو۔ وہ کیوں نہیں دے رہے آپ؟ ہر انسان کا، ہر قیدی کا، ہر مجرم کا ایک رائٹ ہے کہ وہ اپنے وکلاء سے ملے، اپنی فیملی سے مل سکتا ہے۔ آپ نے خان صاحب کو اپنے حق میں اپنی صفائی دینے کا موقع نہیں آپ دے رہے، اور ہر مجرم جو ہے اس کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنے وکلاء سے ملے، اپنی فیملی سے ملے، اپنے دوستوں سے ملے۔ لیکن خان صاحب کے لیے یہ جو آپ نے قانون ایک جو نیا متعارف کروا دیا ہے، یہ جو انصاف کا 13 معیار جو آپ نے متعارف کروایا ہے، یہ آپ کے جو ماتھے پہ ایک کالا دبا ہے، یہ کبھی مٹ نہیں سکے گا۔ اس کو آپ جتنا مرضی صاف کریں، یہ نہیں مٹے گا۔ اور پاکستانی عوام اتنی وہ پاگل نہیں ہے کہ آپ جو ہے اس کو کل لولی پاپ دے دیں گے اور وہ سمجھ جائے گی اور وہ پیچھے ہٹ جائے گی۔ ایسا بالکل بھی نہیں ہوگا۔ خان پاکستانی عوام کی آخری امید ہے اور رہے گی۔ گزارش کروں گا کہ ویڈیو کو شیئر ضرور کیا کریں، ویڈیو کو لائک بھی کیا کریں، اور اس کے نیچے کومنٹ بھی کیا کریں۔ میں خان صاحب کے ساتھ کھڑا تھا، کھڑا ہوں اور کھڑا رہوں گا۔ اسی کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، آپ کا بھائی ماجد چودھری۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔